Assalamu alaikum. I welcome you all in this Q&A session with Professor Farida Khanam and Maulana Farhad Ahmed Umri. Today, 25th June 2023. As we have been taking this Q&A session with Farida Appa, and this is an incredible session because we learn more and more through the questions that we ask from Appa. So it is a request to all the ladies who have joined over here that please make relevant questions, and the questions should be very precise and concise, very meaningful, and whoever who wants to share their experiences or any kind of learning or insight, please make that also a very precise, and content should be very meaningful. And we will finish it on time. And please take care that you should be on the mute zone when you are not speaking. Okay, so we start the session. Appa, assalamu alaikum. Yes, Appa, please start the session. You are mute, Appa. Okay. Okay, Appa. We would like to hear something from you before we start the session, Appa. तो हज का जो लेसन जो आज हमने प्रोग्राम भी संडे को किया, जी वो Appa. यही है कि हमें खुदा से प्लेज करना है कि हम हाजिर हैं अल्लाह के लिए, अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह की मैसेज को दुनिया में फैलाने के लिए। तो हम अपनी जान से, माल से, अपने टाइम से सब हाजिर हैं। तो यही वो प्लेज है। लोग समझ नहीं रहे हैं ना, लोग समझते हैं कि कुछ अरकान हैं उनको पूरा कर लो, दुआओं की किताबें पढ़ लो, बस हो जाएगा। वो नहीं, वो अपनी अपनी लाइफ को खुदा के हवाले करना है कि खुदा हमसे जो चाहे काम ले, हम उसके लिए हाजिर हैं। तो मैंने आज बताया था कि बहुत ही मखदूश ये बात लग रही है कि दुनिया कितने दिनों तक बाकी रहेगी, क्योंकि बार बार प्रोग्राम आ रहे हैं, अच्छे अच्छे चैनल्स पर आ रहे हैं कि जो दुनिया की जो अर्थ की जो कोर है वो रिवर्स डायरेक्शन में जा रही है। रिवर्स डायरेक्शन में जाने का मतलब साइंटिस्ट तो इतना समझ नहीं रहे हैं, लेकिन जब हम हदीस को लेकर के उसको समझने की कोशिश करें तो वो ज्यादा समझ में आता है। क्योंकि हदीस में है कि आखिरी जमाने में जो आखिरी जमाने में जो सूरज जो है ना रिवर्स डायरेक्शन से निकलेगा। तो उससे समझ में आता है कि वो समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा था कि ऐसा कैसे होगा। तो वो जो जमीन की जो कोर है जिससे सारा डायरेक्शन मुतय्यन होता है, वही रिवर्स जा रही है। तो ये हमें बहुत ज्यादा सोचने की बात है ये कि हमारे पास बहुत कम टाइम है और हम अपना सारा वक्त, सारी एनर्जी जो है दीन के काम में लगा लें और इस्तिग़फ़ार करें। खुदा से जो हमने नहीं किया है आज तक उसके लिए खुदा से माफी मांगे। तो यही हमारा आज का सबसे बड़ा मैसेज है। Jazakallah, Appa. So we start the session now with the Q&A without wasting any time. I invite Femida Appa to first with your first question. अस्सलाम वालेकुम आपा। वालेकुम सलाम। आपा, आज मेरा सवाल ये कि मिशन ओरिएंटेड जिंदगी क्या होती है आज के जमाने में? आपको देख ले बस पता चल जाएगा मिशन ओरिएंटेड जिंदगी क्या होती है। ऐसे अल्लाह करे ऐसे हो जाए। जितना मौका है, देखिए अब खवातीन को फुल टाइम तो बहुत सी खवातीन है जो नहीं दे सकती, तो जितना मौका है हमारे पास उस मौके को हम इस्तेमाल करें और ज्यादा से ज्यादा, और बाकी दुआएं करें कि अल्लाह ताला हमें और ज्यादा मौका अता फरमाए। और मैं इस्तिग़फ़ार पर, चूंकि मौलाना ने बहुत ज्यादा जोर दिया, तो इस्तिग़फ़ार पर बहुत जोर देती हूँ मैं, क्योंकि हमें पता नहीं कि हमने क्या क्या गलतियां
कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली क्या क्या गलतियां कर रखी हैं, तो उसके लिए आप बहुत ज्यादा खुदा से इस्तिग़फ़ार करें। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई थी, तो वो चूंकि पहली बार ऐसा एक्सपीरियंस हुआ था, एक फरिश्ता आया जबकि आप केव में अकेले बैठे हुए थे, तो घबरा गए। घबरा के जब फरिश्ता चला गया तो घबरा के घर आए। अब वो बहुत ज्यादा परेशान थे, तो हजरत खदीजा ने बिस्तर बिस्तर बिछा दिया कि आप लेट जाइए थोड़ी देर। तो उन्होंने कहा कि ऐनल राहा या खदीजा, अब आराम कहाँ है ए खदीजा, मतलब हमारी जिम्मेदारियां इतनी ज्यादा बढ़ गई हैं कि अब आराम कहाँ है। तो ये चीजें जो हैं हमें, और हजरत हाजरा से हमें बहुत बड़ी सबक मिलती है कि आम तौर पर औरतें जो हैं परेशान रहती हैं कि हमारे पास ये नहीं है, हमारे पास वो नहीं है, हमारा ये मसला वो मसला। तो उनको हजरत हाजरा की जिंदगी याद रखना चाहिए कि वो किस तरीके से डिजर्ट में जाके रही थी, उनके पास तो कुछ भी नहीं था। तो हमें हम बहुत खुशकिस्मत हैं कि हमारे पास पैगंबर की जिंदगियां हैं और सहाबियात की जिंदगियां हैं, पैगंबरों की वाइफ्स की जिंदगियां हैं। तो उनसे हमें लेसन लेना चाहिए, इंस्पिरेशन लेना चाहिए और अपने आप को वो करना चाहिए, अपने आप को रिफॉर्म करना चाहिए। हमारी सोच जो है ना, आसपास के जो माहौल है उसको लेकर के बनती है, उसको लेकर के ना बने, बल्कि हमारी सोच जो है प्रॉफिट की लाइफ, प्रॉफिट की वाइफ्स की लाइफ, और दूसरे जो हजरत मरियम है, हजरत हाजरा हैं, हजरत खदीजा हैं, इन लोगों की लाइफ्स को देखकर हमारी सोच को बनना चाहिए। तो अपनी सोच को डेवलप करें। Jazakallah for this beautiful answer that you gave, that the life of Hazrat Aisha and the Prophet's wife and all the Sahabiyat जो गुजर चुकी हैं, उनकी लाइफ्स हमारे लिए एग्जाम्पल बननी चाहिए और हम अपनी जिंदगी, खास करके CPS मिशन की जो लेडीज हैं, वो अपनी लाइफ को इन एग्जाम्पल्स से अपनी लाइफ को लीड करें। The second question that I would like to invite Dr. Safina Tabassum to ask a question. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपा, मैं पूछना चाहती हूँ कि जब किसी को सच्चाई मिल जाती है तो मौलाना साहब कहते थे उसको कन्विक्शन आ जाता है, और आज के उसमें मैं देखती हूँ कि जिसको सच्चाई मिली हो या ना मिली हो, वो अपनी बात पे अड़ा ही रहता है। क्या वो क्या चीज है जिसपे वो सब लोग अड़ जाते हैं, और इसका पता कैसे चले दोनों चीजों में फर्क क्या होगा कि हम कन्विक्शन पे हैं या हम झूठे एतमाद पे हैं? सच्चाई मिलने का भी तो कोई क्राइटेरिया होगा ना। सच्चाई मिलना है मतलब खुदा की डिस्कवरी। ये नहीं कि आपने कुछ किताब पढ़ ली, आपने कुछ दुआएं याद कर ली, आपने नमाज पढ़ ली। खुदा को जब डिस्कवर आप करेंगे तो ये सब आपका जो है कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा, आपका एरोगेंस खत्म हो जाएगा, और आपको इतनी मुसलसल आपको फरिश्तों से इंस्पिरेशन मिलेगा। तो सच्चाई मिलने का ये मतलब नहीं है कि आपने कलमा पढ़ लिया या आप मुस्लिम फैमिली में पैदा हो गए, आपका नाम मुसलमान है, तो ऐसा नहीं है। तो बल्कि आपको खुदा की डिस्कवरी करनी है, खुदा की याद में अपनी जिंदगी पूरी बितानी है। हर वक्त आप ये देखिए कि आप कहीं भी बैठी हो, कुछ भी काम में बिजी हो, आपके दिमाग में खुदा की याद आती रहे, तो समझ लीजिए कि आपका कनेक्शन खुदा से कायम हो गया है। तो जब खुदा की याद आपको बार बार आएगा तो उसका आपको दिल में इत्मीनान ही पैदा होगा, क्योंकि कुरान में आया है, क्या है, तत्मइन्नुल कुलूब वाली, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। खुदा के जिक्र से दिलों को इत्मीनान मिलता है। तो सच्चाई मिलने का ये मतलब है, मौलाना ने जो सच्चाई मिलना कहा होगा ये मतलब है, सच्चाई के गहरे मानी मुराद लेना होगा। जी, तो आप कुछ, मैं ये पूछना चाह रही थी कि कुछ और लोग भी होते हैं जो सच्चाई से दूर होते हैं, लेकिन अपनी बात पे उन्हें बहुत ज्यादा एतमाद होता है या उस बिलीफ में वो जी रहे होते हैं। उनकी बातों से कंफ्यूजन नहीं लगता कि वो कंफ्यूज्ड हैं, या वो छुपाते होंगे, पता नहीं। आप तो
میں یہ پوچھنا چاہ رہی جیسے فرعون تھا آپا، وہ کتنا زیادہ کانفیڈنٹ تھا کہ وہ صحیح ہے، تو وہ کیا چیز تھی جو اس کے اندر تھی؟ ایک بار مولانا نے بتایا تھا کہ جب جماعت اسلامی میں تھے، بہت پرانی بات ہے، تو وہ مطلب خالی خدا سے محبت کے ساتھ ساتھ خدا کا خوف بھی ضروری ہے کہ ہم سچائی پر ہیں. ہمیں ڈر بھی لگا رہتا ہے کہ کیا ہم سچ مچ سچائی پر ہیں. تو یہ مولانا ہر وقت سوچتے رہتے تھے، ہر وقت استغفار کرتے رہتے تھے، ہر وقت خدا سے مدد مانگتے تھے. تو ایسے ہی کسی جماعت اسلامی والے سے بات کر رہے تھے کہ کچھ معلوم نہیں آخرت میں کیا ہونے والا ہے ہمارا. وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا تھا کہ مجھے نہیں معلوم کہ میرا کیا ہوگا، مجھے نہیں معلوم حضرت عائشہ تمہارا کیا ہوگا، صرف اللہ کی رحمت اگر ہمیں ڈھانپ لے. تو یہی بات ابا ان سے کہہ رہے تھے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کنفیوژن میں شکار رہیے، آپ ڈاؤٹ کا شکار رہیے، ہمارا راستہ تو سیدھے جنت کی طرف جا رہا ہے. تو عام طور پر لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں، ان کا گہرا مطالعہ نہیں ہوتا، گہرا خدا سے تعلق نہیں ہوتا. یہ ان لوگوں کا کیس ہے. ان کو تو بس یہی بتانا ہے کہ مطالعہ کریں، جتنا گہرا مطالعہ کریں گے اتنا ہی ان کو سمجھ میں بات آئے گی. ایک حدیث ہے، آپ بتائیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے پاس گئے جن کا آخری وقت تھا، نوجوان صحابی تھے. تو کہا کہ تمہاری کیا کیفیت ابھی؟ تو انہوں نے کہا کہ مجھے امید بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ کا خوف بھی ہے. تو جس کو سچائی، حقیقی سچائی، خدا والی سچائی ملتی ہے نا، اس کی کیفیت یہی ہوتی ہے. امید اور خوف کے درمیان انسان رہتا ہے. امید اور خوف کے درمیان انسان جب رہے گا تو اس کے اندر کبر نہیں آئے گا. فرعون کا کیس جو آپ دیکھیے تو اس میں کبر تھا، وہ کہتا ہم سب سے بڑے رب ہیں، تو کبر اس کے اندر آ جائے گا. جس کو سچائی مل جائے گی خدا والی، وہ تواضع میں رہے گا. وہ قرآن میں آیا ہوا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. کہ مومن حقیقی وہ ہیں جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل دہل اٹھیں، اور جب اللہ کی آیتیں تلاوت کی جائے تو اس کے ایمان میں اضافہ ہو اور وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں. تو آگے بتایا کہ یہی حقیقی مومن ہے. تو یہ دیکھ لیجیے، اگر خدا کی کتاب کو پڑھی جائے اور اس پر کے ایمان میں اضافہ ہو، وہ ڈر جائے، اپنے جو کوئی بھی چیز ہو جس سے وہ ہٹ جائے، جیسے حضرت عمر ہٹ جاتے تھے کہ قرآن کی آیت تلاوت کی، فوراً وہ ان کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا. ایک مثال ہے. تو ایسی چیز اگر ہے تو یقینی اس کو سچائی مل گئی، اور اگر ایسی چیز نہیں ہے، قرآن کی آیتیں پڑھتے وہ بھاگتا ہے، تعویل کرتا ہے اس کی، تو سچائی نہیں ہے اس کے پاس. دیکھیں ہمارا میں جو سمجھ پائی آپ کی باتوں سے مجھے یہ سمجھ آیا کہ اگر انسان میں عاجزی آتی ہے، موڈسٹی آتی ہے، تو خدا کا خوف اس کے اندر رہتا ہے، تو وہ یقین، مطلب اس کا یقین جو ہے وہ صحیح یقین ہے. اور اگر وہ جو وہ لوگ ہیں ان کے اندر ایروگنس ہوگا، تکبر ہوگا کہیں نہ کہیں. وہ تو ایروگنس ہے. ایروگنس. دیکھیے ہم نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں اور دوسرے عمل کر رہے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب خدا اس کو ایکسپٹ کر لے تب تو وہ عمل ہے. تو وہ ہمیں پتہ نہیں رہتا. اب مریں گے ہم، دنیا میں ہر چیز جو ہمارے سپورٹ ہے سب کچھ چھوڑ کر چلے جائیں گے. تو پھر ہم کو ایک ڈر لگا رہتا ہے کہ وہاں اللہ تعالیٰ کا سپورٹ ہمیں ملے گا کہ نہیں ملے گا. یہاں سے تو ہم سب کچھ چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو امید اور خوف کے تو درمیان ہی ہوگا. اب حضرت عمر اتنے بڑے صحابی کہ یہ حدیث ہے کہ اگر کوئی دوسرا پیغمبر آتا تو عمر آتا. تو اتنے بڑے صحابی، تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ اگر آسمان سے آواز آئے کہ صرف ایک ہی انسان جنت میں جائے گا تو میں سمجھوں گا کہ وہ میں ہوں، اور اگر آواز آئے کہ ایک ہی انسان جہنم میں جائے گا تو میں سمجھوں گا کہ وہ میں ہوں. تو مطلب یہ تو ہر وقت ہمیں ڈر میں رہنا ہے. خدا کا ڈر اور خدا کا سے امید دونوں ساتھ ساتھ چلے گی. شکریہ آپا، بہت اچھے سے وضاحت ہوئی. جزاک اللہ آپا.
آپ نے جو آنسر دیا بھی بہت ہی پروفاؤنڈ آنسر تھا. اس سے بہت ساری بات آپ نے جو بھی بات کہی کہ اگر میں جنت میں جاؤں گا تو میں شاید میں ہی ہوں اور جہنم میں جاؤں گا تو شاید میں ہی ہوں. یہ بہت ہی گہرائی والی بات ہے اور بہت زیادہ سوچنے والی بات ہے آپا. اور میں اپنی فیلنگ جو آپ کی باتوں سے ریلیٹڈ میں اپنی فیلنگ بتا رہی ہوں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں زیادہ تر چیزوں میں خدا کو دیکھتی ہوں اور بہت زیادہ مجھے خوف ہوتا ہے. کچھ بھی ایسا کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو میں جیسے لگتا ہے کہ میں خوف سے ایک دم بالکل ڈر سے کانپ رہی ہوں آپا, خدا کے خوف سے. تو اس کو میں کیا بولوں گی, جو کنوکشن ہے آپا, کیا میں صحیح ہوں جو کنوکشن مجھے ملی ہے خدا کی؟ یہ سمجھ میں نہیں آیا. مطلب بہت زیادہ ڈرتی ہیں خدا سے, تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. یہ تو ڈرنا تو چاہیے. حضرت عمر آخری وقت میں جب ایک دم آخری وقت ان کا تھا تو ان کے بیٹے آئے, اور بیٹے آئے ابن کس عباس نے؟ نہ کرتا تھا. ابن عباس آئے جنہوں نے بہت تعریف کرنے لگے کہ آپ نے ان کے جو کارنامے ہیں وہ بتانے لگے, آپ نے یہ کیا, آپ نے یہ کیا, آپ نے یہ کیا. تو یہ قصہ بتا دیجیے تو. ہاں, تو وہ کارنامہ بیان کیا تو انہوں نے یہ کہا کہ تم تو دھوکے میں ڈالنے والے ہو. میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ وہ اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ میرے لیے اور میری ماں کے لیے جو ہے بربادی ہے اگر اللہ تعالیٰ مجھے معاف نہ کرے. 3 مرتبہ ایسا ہی کہا. اور اسی طریقے سے یہ بھی آتا, وہ کہتے تھے کہ وہ اور حضرت عمر کے بارے میں بھی آتا ہے اور حضرت عائشہ کے بارے میں تقریباً سیم ہی آتا ہے. وہ کہا کرتے تھے کاش کہ میں ایک تنکا ہوتا. تو جتنے بھی بڑے صحابہ ہیں وہ تو ایسے ہی ڈرتے تھے. آج ہم لوگ بے خوف ہیں تو ہم لوگ کے اندر اسپرٹ نہیں ہے, اس لیے بے خوفی ہے. اگر اسپرٹ آ جائے تو ہم لوگ بھی اسی طرح ڈریں گے جیسے صحابہ ڈرتے تھے. یہ تو بہت اچھی بات ہے, بہت اچھا سائن ہے. تقویٰ اسی کو کہتے ہیں. یہی تقویٰ ہے. میں ایک سوال پوچھ لیتی ہوں تب تک آپا سے. جی آپا ایک سوال ہے جو اکثر کہیں انسنسیئرٹی میں شاید ہے وہ سوال, لیکن ہمیں اکثر فیس کرنے کو ملتا ہے. لوگ پوچھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ کریشن پلان ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہمیں اللہ تعالیٰ نے کیوں ڈالا اس کریشن پلان میں؟ ہماری کیا غلطی تھی کہ ہمیں ڈالا؟ اس طرح کے سوالوں کو کیسے ایڈریس کیا جائے, کیا کہا جائے اس میں؟ دیکھیے یہ تو اتنا نان سیریس بات ہے. آپ کو کوئی جاب لینا ہوتا ہے تو آپ کو کتنے ٹیسٹ اس کے لیے دینے ہوتے ہیں, تب نہیں کہتے کہ ہمیں کیوں ٹیسٹ لے رہے ہو. تو اتنی بڑی جنت ہے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنائی ہے, تو اس کے لیے اللہ ٹیسٹ نہ لے, بالکل ایسی جنت میں ڈال دے. اب دیکھیے حضرت آدم کو ڈالا تو ان سے غلطی ہو گئی, تو اس دنیا میں بھیجا ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو ڈیولپ کریں, اپنی ہیونلی پرسنالٹی بنائیں, میچیورٹی ہمارے اندر آئے, ہم جنت میں رہنے کے قابل ہو جائیں. یہ لوگ سیریس نہیں ہے نا اصل میں, اس لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. سیریس آدمی تو خاموش ہو جاتا ہے, سوچنے لگ جاتا ہے, اور یہی اس کی پہچان ہوتی ہے سیریس آدمی کی. جو بہت زیادہ بولے تو سمجھ لیجیے وہ سیریس ہی نہیں ہے. صحیح بات ہے آپ کی. آدم علیہ السلام نے جو کیا تھا اصل میں وہ مس یوز آف فریڈم کا کیس تھا. اللہ تعالیٰ نے آزادی تو دی کہ آپ اس درخت کے پاس جا سکتے ہیں, لیکن کہا منع کر دیا. تو اب انہوں نے کیا کیا کہ وہ فریڈم جو ملی تھی اس کو انہوں نے مس یوز کیا. تو دنیا کے اندر ہر قسم کے آدمی رہتے, الگ الگ طریقے سے مس یوز ہوتا ہے. اب جیسے دنیا کے اندر ہوتا ہے, کوئی مارتا کوئی کاٹتا, یہ چیز اگر جنت میں رہے گی تو جنت ہی نہیں رہے گا. تو وہ ظاہر سی بات ہے, وہ مس یوز آف فریڈم سے کون روکتا ہے اپنے آپ کو اختیاری طور پر, وہ دیکھنے کے لیے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا ہے. ہاں, جب تک ہمارا ٹیسٹ نہیں اللہ تعالیٰ لے لیں گے تب تک کیسے ہمیں جنت میں داخل کریں گے. اب میری آواز آ جزاک رہی اللہ. ہے؟ جی بالکل آ رہی. اچھا, میں یہ کہہ رہی تھی کہ اسپرٹ آف حج اور یہ بہت ڈیٹیل میں ہم نے دیکھ لیا. جو آج کل ذی الحجہ کے دن ہیں, ذرا اس کی امپورٹنس بھی بتا دیں. دیکھیے قرآن میں آیا ہوا ہے
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. اللہ تعالیٰ کو تمہارا گوشت بھی نہیں پہنچتا، تمہارے خون بھی نہیں پہنچتا، لیکن تمہارا تقوی پہنچتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ 10 دن موقع دیا ہے، آپ اپنے تقوی کو ڈیولپ کریں. تقوی کو ڈیولپ کرنے کے طریقے آسان ہماری CPS کی زبان میں کہیں تو یہ معرفت ہے. معرفت جتنا چاہے حاصل کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ لوگ سبحان اللہ الحمدللہ کثرت سے پڑھا کرتے. تو اس کا مطلب یہی ہے، اپنی معرفت کو ڈیولپ کرتے تھے، ریئلائز کرتے تھے خدا کیسا ہے، اس کے جنت میں ہم کیسے رہیں گے، ان چیزوں کو ریئلائز کرتے تھے. یہی چیز آج بھی کر سکتے ہیں، صرف زبان سے دہرانا نہیں ہے. جیسے قرآن میں آیا ہوا کہ تمہارا خون اور گوشت نہیں پہنچتا، ویسے لپ سروس بھی ویسے ہی ہے. تمہاری لپ سروس نہیں پہنچتی ہے، اللہ تعالیٰ کو آپ کے اندر کی چیز دیکھنی ہے. تو اندر کی چیزوں کو ہم ڈیولپ کریں، اسی کو تقویٰ کہا گیا وہاں پر، اسی کو معرفت کہتے ہیں، اسی کو ایمان میں اضافہ کہتے ہیں. یہ چیزیں ہونی چاہیے. جزاک جزاک. There's a question from someone who is asking, there's a lot of cultural practices regarding Jummah, the Friday prayer, and before that and after that. Can you please give me the important things that a Muslim should be doing or performing on the day of Friday? جمعہ کے دن بس نماز ہوتی 2 رکعت، اس سے پہلے 2 خطبے ہوتے ہیں. باقی جو اب کیا کیا کرتے ہوں تو اس کا ذکر نہیں ہے کہ میں کہہ سکوں کیا چیز ہے وہ. باقی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آتا ہے کہ وہ سورہ الکہف پڑھتے تھے، پڑھنے کے لیے ابھارتے تھے. وہ بھی صرف پڑھنا نہیں ہے، اس کو سمجھنا ہے کہ اس کے اندر کیا چیز ہے. اس کے اندر دیکھیے دائیوں کے قصے بیان کیے گئے ہیں. شروع میں ہی دیکھیے کہ 7 تھے نا غارون، ہاں 7 سلیپرز جس کو کہتے ہیں وہ تھے. انہوں نے ایمان قبول کیا تھا، ریئلائز کیا تھا ایمان کو، اور مشن کی خاطر انہوں نے اپنی جو ایک اچھی لائف تھی، لیگزوریس لائف تھی، وہ لوگ کوئی غریب فقیر نہیں تھے، لیگزوریس لائف تھی، انہوں نے اس کو قربان کیا تھا. اس کا ذکر ہے. اس کے آگے بڑھیے تو کیا ذوالقرنین کا ذکر ہے، اس کے ساتھ کیا موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے. موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں بھی دیکھیے ہوتا ہے کہ بعض مرتبہ دائیوں کا واقعہ یہ ہوتا ہے کہ وہ تھوڑی سی چیز حاصل ہو جاتی ہے، علم حاصل ہو جاتا ہے تو وہ تو سمجھتے ہیں کہ ہم بہت کچھ ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ یہ ہے، ان کا واقعہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا مجھے سب سے زیادہ علم حاصل ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا تم کو علم حاصل نہیں ہے، جاؤ میرا فلاں بندہ اس کو ایک دوسرے ایسپیکٹ کا علم حاصل ہے، تم کو حاصل نہیں ہے وہ. تو اپنے آپ کو تواضع میں رکھے. یہ ساری چیزیں اس میں بتائی گئی. اس میں یہ بتایا گیا لاسٹ میں ہے سورہ الکہف کے لاسٹ میں کہ سمندر ختم ہو جائے گی، سمندر روشنائی بن کر ختم ہو جائے، لیکن خدا کی تسبیح اور تحمید جو ختم نہیں ہوگی. تو یہ سب چیز اس میں اپنے آپ کو رکھنا ہے. اس کے علاوہ جو کلچرل چیزیں کرتے وہ چیز تو مجھے پتہ نہیں. نہانے کا ہے کہ نہائے اس دن آدمی، اگر نہیں نہاتا ہے تو وہ تو خیر آج کل تو آدمی ہر دن ہی نہاتا ہے تو وہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ چیزیں کرنے کی ہے، اسپیشلی اگر کہ تو یہ خطبہ ہے اور اس کے بعد جمعہ ہے، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہے. دیکھیے ہمارا مومن کا ہر لمحہ خدا کی یاد میں ہی گزرنا چاہیے. یہ نہیں کہ جمعے کے دن کر لیا باقی دن آرام کر لیا. کیونکہ دیکھیے نماز تو 50 وقت کی فرض ہوئی تھی نا، وہ تو انسانوں کے چونکہ اتنا انسان کر نہیں پائے گا، اس کے بعد دوسرے بھی کام ہوتے ہیں تو کنسیشن دیا گیا 5 وقت کی نماز کا. ورنہ آپ جتنا زیادہ آپ عبادت کریں، جتنا زیادہ آپ دین کا کام کریں اتنا ہی ہمارے لیے تو اتنا ہی کم ہے. اٹرنل لائف ہے جنت کی. بار بار میں سوچتی ہوں کہ اٹرنل لائف ہے تو یہ چند سال جو ہمیں محنت کرنی ہے وہ تو اس کے مطلب کوئی پرائس نہیں ہے اس کا، وہ تو پرائس لیس ہے. یہ تو جیسے ہے کہ نا ذرا سا ہم نے کام کیا اس کا بہت بڑا اجر مل گیا. تو یہ ہے، ایسا نہیں ہے کوئی خاص دن نہیں کرنا ہے، ہمیں ہر وقت ہی کرنا ہے، ہم وقتی عبادت کرنی ہے. اچھا بعض لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ جمعہ کے دن کو سمجھتے ہیں کہ وہ چھٹی کا دن ہے. قرآن کا اگر مطالعہ کیجئے تو معلوم ہوتا ہے کہ چھٹی کا دن نہیں. سورہ الجمعہ پڑھیں تو اس میں یہ آیا ہوا ہے کہ جمعہ کی نماز پڑھے تو اپنی تجارت میں لگ جاؤ. چلے جاؤ. تو اس تجارت بھی اپنی کرنی، ہر چیز کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا. ایسا نہیں کہ اسپیشل بیٹھ کر ہی کرنا، بیٹھ کر موقع تو کیجئے لیکن تجارت میں رہتے ہوئے کیجئے. اس میں کیا ایمانداری دکھائیے، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیے وہاں پر کہ یہاں پر ہم بے ایمانی کریں گے اللہ تعالیٰ آخرت میں پکڑ لے گا. یہ بھی معرفت کا حصہ ہے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 2 چیز برابر یاد دلاتے تھے, کہتے تھے جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے. تو اللہ پر ایمان رکھنے کا مطلب آخرت پر ایمان رکھنا, آخرت پر ایمان رکھنے کا مطلب اللہ پر ایمان رکھنا. 2 چیزیں یاد رکھے تو ساری زندگی بالکل درست ہو سکتی ہے. تو ہمیں خدا کے سامنے کھڑا ہونا, اکیلے ہم کھڑے ہوں گے. رب العالمین ہے جو پوری کائنات اب دیکھ لیجئے کہ ابھی جو یہ ابھی تک جو اندازہ ہے اس کائنات کا کہ 94 بلین لائٹ ایئرس لمبا دیکھا ہے, جو اس کے جو نہیں دیکھا وہ اور بھی زیادہ ہو سکتا ہے. تو اتنی بڑی کائنات ہے, اس سے بھی زیادہ عظیم خدا ہے, اس کا بنانے والا, سنبھالنے والا. تو اس خدا کے سامنے ہم کھڑے ہوں گے, کیسی حالت ہوگی ہماری, وہ سب دیکھتے ہوئے ہم تیاری کریں. The questions from other ladies is now open. Please ask your questions. We have very little time, just 30 minutes. So without wasting any time, we can go for other questions also. You can raise your hand for this. Okay, Aisha Yusra wants to ask any question. अस्सलाम वालेकुम मैडम. मेरा क्वेश्चन ये है कि जब अल्लाह ताला हमारे से नाराज होने से अल्लाह की नाराज को कैसा ठंडा करें, यही मेरा क्वेश्चन है. नाराजी क्यों करती हैं? बताइए. देखिए हदीस में आया हुआ एक और मुख्तलिफ तरीके हैं, एक मैं बता देता हूँ आपको. सदक़तुस सिर्र तुत्फ़ी ग़ज़ब अर्रब, खामोशी के साथ सदका करना अल्लाह ताला के गुस्से को ठंडा करता है. तो खामोशी के साथ सदका कीजिए, तौबा कीजिए. तौबा का दरवाज़ा देखिए, इंसान दुनिया के अंदर जो आया है ना, मौत तक उससे सही भी होगा, गलती भी होगी. इंसान है तो गलती तो करेगा ही. तो अब उसके लिए रास्ता क्या खोल कर अल्लाह ताला ने रखा है, तौबा का दरवाज़ा खुला रखा है. आपको एहसास हो कि मुझसे गलती हुई थी, तौबा कर लीजिए. हदीस में आया कुल्लु बनी आदम खत्ताउन और खैरुल खत्ताइन अत्तवाबुन. हर इंसान बहुत ज़्यादा गलती करने वाला है, और गलती करने वालों में सबसे बेहतर वो है जो सबसे ज़्यादा तौबा करने वाला है. तो तौबा का दरवाज़ा आपके लिए खुला हुआ है, आप तौबा कीजिए. ये तो अल्लाह ताला के ताल्लुक से. जो इंसान के ताल्लुक से तो जाकर उनसे माफ़ी मांगे. नहीं मिल सकते, मुलाकात नहीं हो सकती है, पॉसिबल नहीं मुलाकात करना, आपकी ईगो की वजह से नहीं, पॉसिबल नहीं, किसी दूसरी जगह चला गया तो आपको लिए उसके लिए इस्तग़फ़ार कीजिए. कर्ज वगैरह है, किसी का पैसा मान लिया तो वो वापस कीजिए. ये सारी चीज़ें आ जाती हैं. देखिए खुदा से जब हम तब तौबा करते हैं, खुदा से माफी मांगते हैं, तो हम खुदा के आगे आजिज़ी करते हैं, खुदा के आगे झुकते हैं. हमारी जो पर्सनालिटी में जो मॉडेस्टी, ह्यूमिलिटी पैदा होती है, तो वो खुदा को पसंद है. जितना ज्यादा हमारे अंदर मॉडेस्टी आएगी, उतना ही ज्यादा हम खुदा जो है वो हमें एक्सेप्ट करेगा, हमें रिवार्ड देगा उसका. तो अगर हम गलती ना करें ना, एक हदीस है ना कि अगर इंसान गलती ना करता तो अल्लाह ताला नाराज होते और दूसरी मखलूक पैदा करते. क्योंकि गलती जो नहीं करता, आपने देखा होगा, तो बहुत ही ज्यादा थोड़ा अपने आप को बड़ा समझता है, हमसे तो कोई गलती हुई नहीं है. और जो गलती करता है वो झुका रहता है. तो गलती करना, खुदा से माफी मांगना, और तो ये खुदा को बहुत पसंद है. एक हदीस भी है, गलती पर अल्लाह ताला कितनी खुशी होती है, इस पर हदीस आई हुई है. मिसाल दी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि एक आदमी जा रहा है डिजर्ट में, उसके साथ ऊँटनी है उसकी, उस ऊँटनी के ऊपर उसका पानी है, खाना सब है. किसी जगह वो ऊँटनी को बैठाकर सो जाता है, एक दरख्त आया वो उसके नीचे सो गया. जब उसकी नींद खुली तो देखा कि उसकी ऊँटनी गायब है. तो अब वो परेशान होगा, जाहिर सी बात है परेशान हो गई. तो परेशानी के आलम में दोबारा सो जाता हूँ. जब उठता तो देखता है कि ऊँटनी यहाँ पर है. तो कहा कि आप ऊँटनी को देख कर जो उसको खुशी हुई होगी, अल्लाह ताला उससे ज्यादा बंदे की तौबा से खुश होता है. अच्छा, उस बंदे के बारे में कहा कि खुशी के मारे वो वहां पर ये कहता है, अल्लाह तू मेरा बंदा, मैं तेरा रब हूं. इतना खुश होता है वो. तो कहा कि बंदा जितना खुश होता अपनी ऊँटनी को देखकर, और खुशी के आलम में उसकी जबान फिसल जाती है, अल्लाह ताला उससे भी ज्यादा किसी बंदे की तौबा से खुश होता है. तो अल्लाह ताला की नाराजगी दूर करने का तरीका वही है, तौबा करना. बंदे के हक में हो तो उसमें भाई इजाफा किया, बंदे का कोई चीज लिया तो उसको आप अच्छा, दे. वो जो एक हदीस है
کہ جب سورج دوسری ڈائریکشن سے نکل آئے گا ہاں تو توبہ نہیں قبول ہوگی. ہاں ہاں تو میں یہ سمجھ رہی تھی, میں نے کہا آپ سے کلیئر کر لوں کہ آلریڈی جو لوگ دین کی راہ میں ہیں, آلریڈی خدا سے استغفار کر رہے ہیں, تو ان کا تو میرے خیال میں قبول ہونا چاہیے. ہاں نئے لوگ جو کہ بالکل خدا کے راستے پر ہٹے ہوئے تھے, اب وہ چاہیں گے, اب جب کیونکہ بالکل آخری نشانی آ گئی, اب وہ توبہ کریں گے تو ان کی قبول نہیں ہوگی. یہ بات ٹھیک ہے؟ ہاں بالکل صحیح لگتی ہے مجھے بھی. اور اس کی ایک مثال ہے جو حق بالکل ظاہر ہو جانے جیسا, کہ فرعون کے بارے میں آتا ہے کہ بالکل آخر میں جو مرنے کا وقت ہے تو اس نے کہا میں توبہ کرتا ہوں, تو اللہ تعالیٰ نے کہا الان وقد عصیت, کہا اب جبکہ تم نے زندگی بھر تم نے نافرمانی کی, زندگی بھر نہیں ہاں فرما برداری کی نا, اس لیے اس کی قبول نہیں ہوئی. But بہرحال what ابھی if وہ اتنا ریورس نہیں ہوا ہے, ابھی موقع ہے, ابھی توبہ کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ ایک ایک مجلس میں 70 بار توبہ کر لیا کرتے تھے, 100 بار کا بھی ذکر ہے. تو توبہ کو چھوٹا نہیں سمجھے. توبہ کا مطلب کس طریقے سے آپ توبہ کرتے تھے؟ وہ ذکر نہیں آتا, بس یہ آتا ہے کہ توبہ کرتے ہیں. but وہ what اپنے if the اوپر ہے, آدمی کو person اپنے اوپر آدمی کا جو ہے استغفر اللہ کہے, دل سے کہے, دل سے یہ کہے. بھی توبہ ہی ہوا. ہاں ندامت بھی توبہ ہے. ندامت جو التوبۃ الندم, مولانا بھی حدیث کو یہ کرتے تھے کہ شرمندگی توبہ ہے. تو سب سے بڑی بنیادی چیز جو ہوتی ہے توبہ میں یہ شرمندگی, آدمی شرمندہ ہو, بہت خراب ہو گیا, احساس ہو جائے احساس ہو. اس نے غلط کام کیا ہے. ہاں so what if the person repeats the same mistake again and again, and he repents, again misses the same mistake, again he repents, again he does the same mistake, does the same formula applies? ایک صحابی اگر کہتے یہ تو ویسے ٹھیک نہیں ہے اگین کرنا, لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے پھر بھی موقع دیا ہے, لوگوں کو موقع دیا ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. ایک صحابی نے آ کر کہا میں توبہ, مجھ سے غلطی ہو جاتی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لو. تو اس نے کہا کہ دوبارہ غلطی ہو جاتی, کہا دوبارہ توبہ کر لو. تو اس نے کہا کہ میں بار بار کرتا ہوں, تو کہا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت تمہاری توبہ سے زیادہ وسیع ہے. مطلب ہم ٹرائی تو یہی کریں گے کہ ہاں ریپیٹ نہ کریں. ہاں فرض کریے ریپیٹ ہو گیا تو اللہ کے ہاں توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. موت تک, غرغرہ جس کو کہتے ہیں نا, وہاں تک آدمی جو مرتا ہے تو خر خر جو کی آواز جو آتی ہے نا, اس وقت تک دروازہ کھلا ہوا آپ کے لیے. Jazakallah, there was a very clear answer to the question and very profound. I hope we all work on this, because we as a human being keep on repeating our mistakes. So any more questions from your side, please? السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپا, میرا سوال یہ ہے کہ کچھ وقت پہلے میری ملاقات ہوئی ایک فیملی سے, تو وہ کافی ہائیلی ایجوکیٹڈ تھے, اور میرا ملنا ان سے سلسلے میں ہوا کہ مجھے معلوم ہوا کہ وہاں پر کچھ لوگ ہیں جو کچھ بچے ایسے ہیں جو بول سن نہیں پاتے ہیں, اور میں اس چیز پہ تھوڑا سا کافی ورک بھی کر رہی ہوں آج کل. تو جب میں وہاں پر میں نے وزٹ کیا اور میں وہاں پر گئی, اور جب میرا ان سے انٹریکشن ہوا, تو انٹریکشن کے دوران انہوں نے مجھے مطلب جب میں نے انہیں بتایا قرآن کا پیغام, اور میں نے انہیں تھوڑا سے موٹیویٹ کیا کہ وہ اس طرف رجوع ہو یا اس پہ تھوڑا ٹینشن دے, تو انہیں مجھے بہت کلیئر ورڈ میں یہ بات بولی کہ اللہ نے ہمیں آلریڈی کمتر پیدا کیا ہے, تو ہمارے لیے ہر حال میں ہر طرح سے معافی ہے. تو ہمیں نہیں لگتا کہ ہم پہ یہ چیزیں فرض ہیں کہ ہم نماز کو اپنی فرائض میں لائیں, یا ہم دعوت کے کام کو اپنے فرائض میں لے کر کے آئیں. یہ بات وہاں پر ختم ہو گئی. انہوں نے مجھے بولا کہ آپ قرآن سے اگر کوئی حوالہ ثابت کر سکتی ہیں تو میرے پاس اس ٹائم پہ کچھ تھا نہیں. کچھ ٹائم پہلے میں تذکیر کا مطالعہ کر رہی تھی, تو مجھے سورہ مریم کی ایک آیت ملی جس میں یہ اس طریقے سے یہاں پر کہ یہاں پر ذکر کیا گیا ہے کہ فرمایا کہ تمہارے لیے نشانی یہ ہے کہ تم 3 شب و روز لوگوں سے بات نہ کر سکو گے حالانکہ تم تندرست ہوگے. پھر زکریا عبادت کی محراب سے نکل کر لوگوں کے پاس آئے اور ان سے اشارے سے کہا کہ تم شام و صبح اللہ کی پاکی بیان کرو. پھر مولانا اس کو تذکیر میں اس طریقے سے لکھتے ہیں کہ حضرت زکریا اپنی عبادت خانے سے نکلے اور لوگوں سے اشارے کے ساتھ کہا
کہ صبح و شام اللہ کو یاد کرو اور اس کی عبادت اور اطاعت میں مشغول رہو. تو آپا میرا یہ سوال ہے کہ کیا یہ ورس ان کو کوٹ کی جا سکتی ہے کہ قرآن میں سائن لینگویج کا بھی ذکر ہے اور قرآن میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ اگر آپ بول سن نہیں سکتے ہیں تو آپ پر بھی دین فرض ہے اور دعوت فرض ہے. تو میرا یہ کوشچن تھا, کیا یہ حوالہ ان کو دینا مناسب ہے, دیا جا سکتا ہے؟ تو وہ بالکل بول نہیں سکتے ہیں. جی, نہ وہ بول سکتے ہیں نہ سن سکتے ہیں, اور وہ کافی ہائیلی ایجوکیٹڈ ہے اپنی لینگویج میں, سائن لینگویج کے وہ بہت ماسٹرز ہیں, کوئی گریجویشن میں کوئی ماسٹرز کر رہا ہے. تو یہ اس طریقے سے. ہاں بالکل دے سکتے ہیں, بہت اچھا یہ ہے. جی, تو میں یہی کنفرم کرنا تھا کہ کیا یہ ریفرنس ان کو دے کر کے ان سے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ قرآن میں اس بات کا ذکر ہے کہ آپ بھی ہماری طرح عبادت کر سکتے ہیں اور دعوت کا کام بھی آپ پر ہماری طرح فرض ہے. بالکل بالکل کہہ سکتے ہیں. انسان پر جی اتنا فرض ہے جتنا وہ کر سکتے ہیں. وہ بول نہیں سکتے ہیں, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے, سن نہیں سکتے ہیں کوئی بات نہیں, ہاتھ تو ہلا سکتے ہیں, لوگوں کے پاس پہنچ تو سکتے ہیں, اتنا تو کر سکتے ہیں, یہ تو پاسبل ہے. لکھ میں کے تو ایک بات بات کر. کہہ سکتی ہوں, یہاں میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ جب وہ اتنے پڑھے لکھے ہیں, اگر پڑھ رہے ہیں تو وہ ان کی سمجھ تو ہے, تو وہ مٹیریل تو بانٹ سکتے ہیں, وہ کوئی ذمہ داری سے تو نہیں ہٹ سکتے. اگر وہ مطلب ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں, پڑھ رہے ہیں, بیکاز لاٹ آف اپرچونیٹیز یونیورسٹی گیو ٹو دیز پیپل. تو اگر وہ پڑھ رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, بلائنڈ لوگ پروفیسرز بنے ہوئے ہیں, تو اس لیے وہ مٹیریل بانٹ سکتے ہیں. اگر وہ لیکچر تو کوئی بھی سب نہیں دے سکتے, لیکن مٹیریل تو اگر اس کی امپورٹنس وہ خود سمجھے اور خود سمجھے اور دوسروں کو بتائیں. بالکل بہت صحیح بات رہنا ہے, چاہیے. بہت صحیح بات ہے. جی, یہی بات ہے کہ وہ اس کی امپورٹینس کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جب میں ان سے انٹریکشن کرتی ہوں, جب میں ان سے کہتی ہوں کہ آپ اس بات کو سمجھیے کہ آپ پر یہ فرض ہے, تو وہ مجھے ڈائریکٹلی یہ بات سامنے آتی ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں کہ نہیں, ہمیں اللہ نے آلریڈی کمتر پیدا کیا ہے, تو ہمیں نہیں لگتا ہے کہ آپ کی طرح ہم بھی عبادت کو اتنی پیورٹیز دیں, یا ہم بھی جو ہے دعوت کو اتنی پیورٹیز دیں. تو ان کا یہ کوشچن تھا کہ آپ اگر قرآن سے اس بات کو ثابت کریں تو ہو سکتا ہے ہم اس کے لیے آئیں, کیونکہ اگر قرآن میں یہ چیز ہوتی تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں. تو بس وہی مجھے کنفرم کرنا تھا کہ کیا یہ ورس ان تک کام آ سکتی ہے. ہاں صحیح, آ تو سکتے ہیں. کمتر پیدا کیا ہے تو پھر ایجوکیشن کیوں حاصل کر رہے ہیں؟ دیکھیے دنیا کے میٹر میں تو ان کو احساس نہیں ہے کہ ہم کمتر ہیں, اور دین کے میٹر میں بھی ان کو احساس ہو رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب ان کو اور بتائیے, سمجھائیے, کیا پتا کبھی ان کو سمجھ میں آ جائے. جی سب کو بھی آئے, کسی ایک آدھ کو تو آئے گا. جی جی جی, جزاک اللہ. Okay, we go ahead with another question from anyone. We have 10 minutes left. फहमीदा आपा, आप कुछ सवाल पूछेंगी? ایک سوال تھا آپا, یہ کہ اپنی انا کی قربانی سب سے بڑی قربانی ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ مشن کے کام میں تو اپنا کوئی انا کی ضرورت نہیں ہے, سوال نہیں ہوتا, لیکن گھریلو زندگی میں اگر انسان کوئی غلط ڈیسیزن لے رہا ہے تو اس کو بھی مان لینا ہے, چاہے وہ سبھی لوگوں کی زندگی پر اثر ڈالے. غلط ڈیسیزن, ایک غلط فیصلے سے سبھی لوگوں کو مشکل میں ڈال دیا جائے, وہاں بھی انا کی قربانی دینی ہے. نہیں, وہاں تو قربانی کا مسئلہ نہیں ہے. وہاں مسئلہ یہ ہے کہ آپ کتنا کر سکتی ہیں, کتنا دخل دے سکتی ہیں. اب آپ اگر دخل دے کر اس مسئلے کو حل کر سکتی ہیں تو آپ ضرور, کہ وہ انا کی بات نہیں ہوتے, ایک مسئلہ ہے اس کو حل کرنا ہے. اگر حل کر سکتی ہیں تو بہت اچھی بات ہے. اگر اس مسئلے کو حل کرنے سے زیادہ کمپلیکیشن آ رہے ہیں تو وہاں پھر خاموش ہونا پڑے گا. بالکل, آپ اس کی بھی مثال ہے قرآن میں. ہمارے پاس قرآن اور حدیث اور پرافٹ کی لائف, ہر چیز کی مثال مل جاتی. بہت عجیب بات ہے کہ جب حضرت موسیٰ گئے جہاں ان کو خدا نے جہاں ان سے بات کی تھی, تو گئے تو اپنے قوم کو پیچھے چھوڑ گئے تھے. اپنے بھائی ہارون نام تھا نا, اپنے بھائی ہارون کی سپرویژن میں. وہ قوم چونکہ
मिस्र में रहती थी ना, तो वहाँ गाय की बहुत रेवरेंस होता था गाय का। तो अभी रिसेंटली, मतलब समझ लीजिए रिसेंटली वो आए थे हजरत मूसा के दिन पर। तो जब हजरत मूसा छोड़कर चले गए उनको, तो वहां पर उन लोगों ने गाय का गोल्डन काफ जो बनाया, उन सारे लोगों का गोल्ड लेके सामरी ने एक गाय का बछड़ा बनाया और लोग उसको पूजने लगे। तो ये इससे ज्यादा गलत काम तो हो नहीं सकता। तो जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आए तो बहुत गजबनाक हुए कि तुमने ऐसा क्यों करने दिया। तो उनकी, कहते हैं उनकी दाढ़ी पकड़ ली, कैसा क्यों करने दिया, और गुस्से में वो जो उनको 10 कमांडमेंट्स मिले थे उसको फेंक दिया गुस्से में। तो फिर हजरत हारून ने जो बात कही वो इस वक्त आपके ऊपर अप्लाई कर दी है। हजरत हारून ने कहा कि अगर मैं प्रेशर डालकर इनको रोकता ना, तो ये लोग डिवीजन हो जाता है इन लोगों में। आप बताइए तो। सही है, ठीक है। हाँ, तो मतलब ये लोगों में तफर्रका पैदा हो जाता है, ये लोगों में वो ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। मतलब तो वहां तो ये देखना है कि आप क्या कर सकती हैं, क्या नहीं कर सकती हैं। वहाँ हिकमत अप्लाई करेंगी आप, वहाँ अना का मसला नहीं वो। रिजल्ट ओरिएंटेड। अपने अना को तो बिल्कुल अलग रखिए, अना का तो कोई काम ही नहीं। काम है हिकमत का, जिसको क्या कहते हैं, प्रैक्टिकल विजडम। प्रैक्टिकल विजडम से काम लेना है, क्या कर सकती हैं आप। इज इट क्लियर? अभी रिसेंटली आया भी ना तगयीर मुनकर के नाम से रिसाले में मजमून आया है। उसमें वो हदीस है कि वो हदीस जो फेमस है कि तुम में से जो मुनकर को देखे तो हाथ से रोकने की ताकत रखता तो हाथ से रोके, बोल कर रोकने की ताकत रखता तो बोल कर रखे। हदीस है। उसके आगे मौलाना ने जिक्र किया इसका कि इसके बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फतह हो गया तो देखा कि काबा जो है वो मुशरिकीन की बिना पर है, बिल्ड किया हुआ, उसको नहीं छेड़छाड़ किए। तो रीजन बताया कि इसका मतलब यही कि आपको यही नहीं देखना है कि आपको इस्तिताअत है, बल्कि ये देखना है आप हिकमत क्या कहती है वहां पर, प्रैक्टिकल विजडम क्या है, उसी हिसाब से काम कीजिए। तो आपने कहा कि अगर मैं इस वक्त काबा को ढाने लगूं दूसरा बनाने के लिए, तो अभी नए नए लोग इस्लाम में आए हैं और उनके ऊपर तो बहुत गलत तासुर पड़ेगा, फिर जाएंगे दीन से। तो उसको वो कहेंगे रिजल्ट ओरिएंटेड एक्शन हमारा होना है। इस जो आप एक्शन लेंगे उसका रिजल्ट क्या निकलेगा। सवाल जी अब बात क्लियर है। जज़ाकल्लाह। हाँ जी, आपका practical is a very important part of a woman's life. So any situation we should be applying the practical wisdom. Any question? जी अस्सलाम वालेकुम फरीदा आपा। अस्सलाम वालेकुम फरीद भाई, सब लोगों को सलाम। मुझे असल में एक अभी सवाल का असल में जवाब जो फरीदा आपा ने लास्ट कहा है वो कुछ मेरा जो सवाल था मेरे ख्याल में उसमें उसका जवाब है। फिर भी मैं आपसे पूछ लेती हूँ कि जैसे लोग कहते हैं कि कुर्बानी जो है ना एक हर फर्द की अलग अलग, अगर आप कुर्बानी करते हैं तो हर फर्द की अलग अलग घर में करना चाहिए, या पूरी फैमिली की, अगर हम जैसे एक बकरा ज़िबा कर रहे हैं तो उसमें हमारे पूरी फैमिली की कुर्बानी काउंट हो जाती है अगर हम कुर्बानी कर रहे हैं। एक ये बस थी, और एक चीज मुझे अपने साथ शेयर करना थी। जैसे मैंने एक वीडियो देखा था, एक बच्चा पूरा जला हुआ था, तो मैं उसको देख के ये मेरे जहन में आ रहा था कि हम लोग बेचारा किसी चैरिटी वालों ने उसको लिया हुआ था। तो मैं सोच रही थी कि जब उस वक्त हमको जलने का उस वक्त कहा जाता है ना कि अल्लाह ताला के पास हम अपने गुनाहों से खुदा ना खासा जब जलाए जाएंगे, तो बच्चा बेचारा कह रहा था कि मैं सही होऊंगा नहीं होऊंगा। तो मैं सोचती हूँ कि हम लोगों के सामने रोजाना इतने तजुर्बे होते हैं, उसके बावजूद भी हम नहीं समझ पाते हैं कि अल्लाह ताला वो बहुत कर्बनाक अजाब होता है। तो अल्लाह ताला से बस दुआ हम लोगों के लिए कीजिए कि अल्लाह हमें अपना पसंदीदा बना ले। ये मुझे दुआ कराना थी मेरे लिए भी और हम सब के लिए। और कुर्बानी वाला सवाल बता दीजिएगा। शुक्रिया बहुत बहुत आपका। देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी की, एक गाय या एक ये ज़बह किया बकरा, उसमें कहा अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्नी मिन आले मोहम्मद व मिन उम्मते मोहम्मद, अल्लाह मुझे इसको मुझसे कबूल कर, मेरी फैमिली से कबूल कर और उम्मत मोहम्मद से कबूल कर। एक कुर्बानी में कह दी, तो एक कुर्बानी। जी हेलो, नहीं जी आप बोलिए। असल में यार रोजा मेरा था, वो खुल गया तो सब शरबत देने लगी,
मैं उनको भी मना कर रही थी, सॉरी। अच्छा, एक कुर्बानी काफी है, एक घर वालों की तरफ से एक कुर्बानी काफी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कुर्बानी की है तो उसमें यही कह दिया कि इसको कबूल कर मेरी तरफ से, मेरे आल की तरफ से और उम्मत मोहम्मद की तरफ से, तो एक काफी है, और अगर नहीं भी करें तब भी काफी है। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। So we almost at the end of the session. This is a great learning, Appa. We asked questions from you and you, Farhad bhai, और फरीदा आपा, आप दोनों के, हम लोगों के सवालों का जवाब बहुत अच्छे और बहुत अच्छे तरीके से समझ जाते हैं। जो हमारे डाउट्स आप इस सेशन में हमारे क्लियर हो जाते हैं। तो फरीदा आपा, आप इसको कंक्लूड करें और राज भाई आप दुआ करवा दें इस सेशन के लिए। मैं तो यही सोच रही थी कि ये कितना जबरदस्त प्लेटफॉर्म है जूम का, कि कहाँ कहाँ से लोग जो है एक प्लेटफॉर्म पर आ जाते हैं, और अगर ये डाउट्स क्लियर ना हो ना तो इंसान के दिमाग में वो क्लैरिटी आती नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छा है कि सब लोग अपने अपने डाउट्स को क्लियर करते हैं, और फरहाद साहब जो है वो खास तौर पर हमारे बहुत ज्यादा काम आते हैं, क्योंकि इनका बहुत गहरा इल्म है। ये मौलाना के साथ तकरीबन कितने साल आप रहे हैं? 7-8 साल मौलाना के साथ रहे हैं, हर वक्त पास में रहते थे। तो इनकी जितनी लर्निंग हुई वो उससे आप लोग फायदा उठाइए, और ज्यादा से ज्यादा जो भी सवालात आए आपके दिमाग में तो उसको आपने लिख लिया करिए, ताकि वक्त पर याद रहे, कभी कभी भूल भी जाता है। तो ये बहुत मुझे अच्छा लगता है कि आप लोग इतने सीरियस हैं, और अपने जो भी आप लोगों के अंदर जो क्वेरीज हैं उसके बारे में आप क्लियर बात जानना चाहती हैं। तो बस मैं भी यही दुआ करूंगी, अल्लाह ताला आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा मॉरल डेवलपमेंट, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट करें, और ज्यादा से ज्यादा आप दीन की खिदमत अंजाम दें। तो आप दुआ कर दीजिए। रसूलुल्लाह ने पूरी जिंदगी में सिर्फ एक हज किया था, तो उसमें आकर लोग पूछते थे मैंने हज में ये चीज आगे कर लिया, वो पीछे कर लिया, ये सब पूछते थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इफाल वाला हरज, कोई बात नहीं, कर लो। एक हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि हरज की बात यह है कि कोई इंसान किसी दूसरे इंसान पर जुल्म करे। क्यों ऐसा कहा कि इंसान पर जुल्म होता तो कहा यह हरज की बात है, लेकिन अल्लाह ताला के ताल्लुक से कोई इबादत है उसको कहा कि कोई हरज की बात नहीं है। रीजन क्या उसका? तो रीजन ये है कि अल्लाह ताला का के हक में अगर कोई गलती होती तो अल्लाह के हाथ में वो आपको माफ करते हैं, लेकिन अगर इंसान के हक में अगर हम कोई गलती करते हैं तो ये इंसान के ऊपर है। इंसान अगर नहीं माफ करेगा तो अल्लाह ताला भी माफ नहीं करेगा। तो पूरी कोशिश कीजिए, अल्लाह ताला के ताल्लुक से कोई भी छोटी मोटी गलती हो जाती है अल्लाह ताला माफ करेगा। इवन आपसे अपने गलती से 3 रकात नमाज पढ़ ली, आप समझ रहे 4 रकात, वो भी माफ है। लेकिन अगर किसी इंसान के आपने 1 पैसे नहीं दिए और उसने माफ नहीं किया तो अल्लाह ताला भी माफ नहीं करेगा। तो इन चीज़ों का बहुत ख्याल कीजिए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें तौबा की तौफीक दे अपने ताल्लुक से भी, और इंसान के हक में भी हमसे कोई गलती हो जाती उस पर भी मुझे तौबा की तौफीक दे, उससे माफ़ी मांगने की तौफीक दे, उसके दिल को में नरमी पैदा करके मुझे माफ़ कर, ये चीज़ें कीजिए बराबर, तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह माफ़ करेगा। अल्लाह ताला हमें दीन पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और ख़ात्मा हमारा ईमान पर हो, मार्फत में इजाफा हो, जन्नत में भी हमें मार्फत और मार्फत वाली ज़िंदगी अता फरमाए जो ताअबद चलती रहेगी। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। Ameen. Jazakallah. Jazakallah Appa and Jazakallah Farhad Bhai for Ameen, giving Ameen. participation in this incredible session and profound session where we have learned so many things and cleared our doubts. So we are coming to the end of this session. Inshallah, we'll meet again next week with an article which will be shared on the WhatsApp. Assalamu alaikum.